مدار اس نے فقط کردار سے خود کو زمانے سے جدا رکھنا امارت کو خدایا تو ہر ایک شر سے بچا رکھنا علم توحید کا یا رب بلند سب سے صدا رکھنا مجھے غیروں سے کیا مطلب میرا اپنا ہے مقصد یہ مجھے غیروں سے کیا مطلب میرا اپنا ہے مقصد یہ زمانہ لاکھ گر بدلے خدا سے تم وفا رکھنا امانت کو خدا یا تو ہر ایک شر سے بچا رکھنا